السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر علی حیدر مرزا ہے اور آج میں بتاؤں گا کہ وائرل انفیکشن جو کہ پاکستانی عوام کو بہت زیادہ جو ہے انفیکٹ کر رہا ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ وائرل انفیکشن بیسیکلی ایک وائرس کی وجہ سے ہوتا ہے جو کہ جسم میں چلا جاتا ہے اور آپ کو مختلف قسم کی جو ہے نا علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل آپ کو کھانسی آ رہی ہے، آپ کو بخار ہو رہا ہے، جسم میں درد ہے، جوڑوں میں درد ہے یا پھر سر میں درد ہے یا گلے کی سوجن جو ہے۔ اس سے بچنے کا جو سب سے مفید اور اہم طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ فرسٹ آف آل اپنی باڈی کو ڈی ہائیڈریٹڈ رکھیں، پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، نمک والے پانی سے، گرم پانی سے، نیم گرم پانی سے غرارے کریں، اس کے بعد اچھی خوراک لیں اور چوتھا یہ کہ نیند کو پورا کریں۔ نیند جو ہے وہ رات کو پوری کریں بجائے اس کے کہ آپ کو پوری رات جاگیں اور دن کو سوئیں۔ اور آپ لوگ ہمیشہ اس سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ اس سے بچنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ بار بار ہاتھ دھوئیں، ماسک پہنیں۔ یہ دو چیزیں امپورٹنٹ ہیں۔ جب کہ آپ کو اگر وائرل انفیکشن ہو گیا ہے تو آپ اپنے قریبی کسی ڈاکٹر سے جا کے بات کریں، اس کو اپنا چیک اپ کروائیں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔